سیدتنا عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ روایت فرماتی ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، ان اللہ رفیق یحب الرفق ویعطی علی الرفق ما لا یعطی علی العنف، نرمی اور مہربانی اللہ کی صفت ہے، اللہ جل وعلا نرمی کو پسند فرماتا ہے اور جو کچھ نرمی پر عطا فرماتا ہے وہ سختی پر عطا نہیں فرماتا۔ یہ بخاری اور مسلم کی متفق علیہ حدیث ہے اور صحیح بخاری کی ایک روایت میں فرمایا، اللہ جل وعلا کو ہر کام میں نرمی پسند ہے۔ ایک حدیث میں ارشاد فرمایا، اذا احب اللہ العبد اعطاه الله الرفق، اللہ کو جب کسی سے پیار ہو جاتا ہے تو اللہ اسے نرمی عطا فرماتا ہے۔ سنن ابی داود کی یہ روایت ہے۔ ناظرین کرام، صحیح بخاری کی حدیث ہے کہ ایک مرتبہ ایک اعرابی نے مسجد میں پیشاب کر دیا تو لوگ اس کی طرف کھڑے ہوئے تاکہ اسے برا بھلا کہیں۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اس کو رہنے دو اور پانی کا بھرا ڈول پیشاب پر بہا دو۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، فَإِنَّمَا بُعِثْتُمْ مُيَسِّرِينَ وَلَمْ تُبْعَثُوا مُعَسِّرِينَ، تم کو آسانی کرنے والا بنا کر بھیجا گیا ہے، تنگی اور سختی کرنے والا بنا کر نہیں بھیجا گیا۔ یہ صحیح بخاری اور صحیح مسلم کی متفق علیہ حدیث ہے۔ حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت فرماتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، میں تم کو ایسے شخص کی خبر نہ دوں جو دوزخ کے لیے حرام ہے یا دوزخ کی آگ اس پر حرام ہے۔ فرمایا، دوزخ کی آگ ہر اس شخص پر حرام ہے۔ تحرم علی کل ہین لین سہل، دوزخ کی آگ ہر اس شخص پر حرام ہے جس کے مزاج میں تیزی نہ ہو، نرم ہو اور نرم خو ہو۔ اور ایک روایت میں یہ اضافہ بھی ہے کہ لوگوں کے قریب ہونے والا ہو۔ اسے ابن حبان نے اپنی صحیح میں روایت فرمایا۔ اللہ جل وعلا کی بارگاہ میں دعا ہے کہ خلاق کائنات ہمیں نرمی، تحمل، متانت اور بردباری کے ساتھ زندگی بسر کرنے اور اپنے معاشرے میں اور پورے عالم میں اسلام کا انسانیت نواز چہرہ پیش کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین۔